إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَرِيجٍ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے محترم حاضرین یہ محرم کا مہینہ چل رہا ہے اور محرم کا مہینہ یہ بہت ہی مبارک مہینہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کی نسبت اللہ کی طرف کی ہے اور اس مہینے کی دسویں تاریخ کو روزہ رکھنے سے ایک سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں لیکن کچھ لوگ اہل بیت سے محبت کا دعویٰ کر کے صحابہ کرام جیسی مقدس ہستیوں کو گالیاں دیتے ہیں ان کو برا بھلا کہتے ہیں اس میں خصوصاً ابو بکر صدیق عمر فاروق اور عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین پچھلے جمعہ کے خطبے میں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے فضائل اور مناقب بیان کیا تھا اور میں نے مناسب سمجھا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے فضائل اور مناقب اور ان کے سیرت کے کچھ پہلوؤں کو اجاگر کروں تاکہ ہمیں معلوم ہو سکے کہ یہ وہ مقدس ہستیاں ہیں جن کی مثال دنیا میں اب نہیں مل سکتی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کون ہیں یہ وہ صحابی ہیں
جن کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اللہ سے دعا کی تھی۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہے جو سابقین اولین میں سے ہیں، یعنی پہلے جو مسلمان ہونے والے صحابہ تھے ان میں سے ہیں۔ اسی طریقے سے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جن کے ذریعے سے اسلام کو عزت ملی اور اس دن سے اسلام بڑھتا گیا اور مضبوط ہوتا گیا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عشرۂ مبشرہ میں ان کو شامل کیا ہے۔ وہ 10 صحابہ جن کو جنت کی بشارت ہمارے نبی نے دی ہے، اس میں دوسرے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے ان کی زبان پر حق جاری کر دیا ہے، یہ جو بھی کہتے ہیں حق ہی کہتے ہیں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں کہ جب یہ زمین پر مشورہ دیتے تھے تو ان کے مشورے کی تائید میں آسمان سے وحی اترا کرتی تھی۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہلے صحابی ہیں جن کو دنیا میں امیر المومنین کا خطاب ملا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی فضیلت بہت زیادہ ہے، مختصر یہ کہ تمام علماء اہل سنت، تمام مسلمانوں کا اس بات پر اتفاق ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد اگر کوئی افضل بہتر شخصیت ہے تو وہ کون ہیں؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی شخصیت ہیں، اس وقت کی دونوں سپر پاور طاقتیں روم اور ایران حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں فتح ہوا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں، مسلمانوں کو چھوڑو غیر مسلم بھی ان کے عدل کی گواہی دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص امن اور انصاف چاہتا ہے اور چاہتا ہے کہ اس کے ملک میں امن اور شانتی رہے تو اس کو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جیسی حکمرانی کرنی چاہیے۔ غرض یہ کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل بہت زیادہ ہیں، ان کے زندگی کے کچھ مختصر حالات میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا، اس مقصد اور اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی۔ اس سلسلے میں 2 حدیثیں ہیں۔ ایک حدیث تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ، ابو جہل یا عمر بن خطاب، دونوں میں سے جو تجھے زیادہ محبوب ہو اس کو تو مسلمان بنا دے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام کی دولت نصیب فرمائی اور آپ مسلمان ہو گئے۔ دوسری حدیث یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لے کر کے اللہ سے دعا کی، اللہم اید الاسلام بعمر بن الخطاب، اے اللہ عمر بن خطاب کے ذریعے سے تو اسلام کو قوت اور طاقت عطا فرما۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے مسلمان ہوئے؟ 2 واقعہ ملتا ہے، لیکن واقعے کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا۔ ہے تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مسلمان ہوئے تو اس وقت مسلمانوں کی تعداد بہت کم تھی، دار ارقم میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کی تربیت کر رہے تھے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پتہ چلا کہ آ رہے ہیں، صحابہ کرام سہمے ہوئے تھے کیونکہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رعب، ان کا جلال، ان کا دبدبہ، ان کا جوش اور ان کی قوت اور طاقت پورے مکہ پر آیا تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہوا تو آپ نے فرمایا کوئی بات نہیں ہے، عمر بن خطاب آتے ہیں تو آنے دو۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ کپڑا پکڑ کر کہا کہ عمر بتاؤ کس ارادے سے آؤ؟ کہا اللہ کے رسول، کلمہ پڑھنے آیا ہوں، مسلمان ہونے آیا ہوں۔ چنانچہ ہے تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ پڑھا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ ہے تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مسلمان ہونے کے بعد مسلمانوں نے نعرہ تکبیر کا نعرہ لگایا، نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔ آج بہت سارے لوگ نعرے لگاتے ہیں، رسم ازاں رہ گئی، روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا، تلقین غزالی نہ رہی،
ہے تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام قبول کرنے کے بعد جو نعرہ لگایا تھا اس کے بارے میں آتا ہے کہ مکہ کی پہاڑیاں گونج اٹھیں، تمام لوگ باہر نکل گئے، کیا حادثہ پیش آ گیا؟ پوچھا گیا کیا معاملہ ہے؟ کہا عمر بن خطاب مسلمان ہو گئے. کہا مسلمان ہو گئے تو کیا ہوا؟ یہ پہلا موقع تھا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، آپ یہ چھپ چھپ کر کیوں تبلیغ کر رہے ہیں؟ چلیے کعبۃ اللہ کے صحن میں ہم تبلیغ کریں گے، اللہ کے دین کا اعلان کریں گے. یہ پہلا موقع تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ کعبۃ اللہ کے صحن میں پہنچتے ہیں اور تبلیغ شروع ہوتی ہے. میرے بھائیو، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے بڑی جرأت دی تھی، اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے اسلام کو بہت عزت ملی. صحابہ کرام کہتے ہیں کہ جس دن سے عمر مسلمان ہوئے اس دن سے اسلام مضبوط ہوتا چلا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابو حفص کا لقب دیا. حفصہ آپ کی بیٹی ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حفصہ سے نکاح کیا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو حفص کہا، یعنی آپ کی کنیت ابو حفص ہے. عمر بن خطاب کو عمر فاروق کہا جاتا ہے، اس لیے کہ اسلام اور کفر کے درمیان، حق اور باطل کے درمیان، مسلمان اور کافر کے درمیان سب سے زیادہ فرق کو سمجھنے والی کوئی شخصیت تھی تو وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنت کی بشارت دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج میں نے دیکھا ہے کہ میں جنت میں ہوں، اور ایک خاتون کو دیکھا کہ وہ وضو کر رہی ہے. میں نے اس خاتون سے پوچھا کہ یہ جو محل دکھائی دے رہا ہے یہ محل کس کا ہے؟ تو خاتون نے کہا کہ یہ محل عمر بن خطاب کا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں عمر بن خطاب کے لیے جو محل تیار کیا گیا ہے وہ محل دیکھا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خواب جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذکر کیا کہ میں نے جنت میں عمر بن خطاب کا محل دیکھا ہے، خاتون سے کہا یہ کس کا محل ہے؟ کہا عمر بن خطاب کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے دل میں آیا محل میں داخل ہو جاؤں اور محل کے داخلی حصے کو بھی دیکھ لوں، لیکن مجھے خیال آیا کہ عمر بڑے باغیرت انسان ہیں، آپ کی غیرت کا خیال آتے ہی میں نے یہ ارادہ ترک کر دیا. لیکن جب نبی نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس خواب کا ذکر کیا تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. کہا اے اللہ کے رسول، عمر آپ پر غیرت کرے گا؟ عمر کیا آپ پر غیرت کرے گا؟ آپ کا مقام، آپ کا مرتبہ، آپ کی حیثیت تو کچھ اور ہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر کا روب و دبدبہ، عمر کا جوش، عمر کا غصہ، عمر کی قوت، عمر کی طاقت، عمر کا ایمان ایسا ہے کہ شیطان عمر سے بھاگتا ہے. واقعہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے. قریش کی کچھ عورتیں تھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کر رہی تھیں. گفتگو میں آواز ذرا تیز تھی. وہ کہتی تھیں کہ اے اللہ کے رسول، ہمارے خرچ کے تعلق سے آپ بتائیے اور ہمارا جو روزانہ خرچ ہے اس کو بڑھا دیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان خواتین سے گفتگو کر رہے تھے، اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اندر آنے کی اجازت چاہی. جیسے ہی خواتین کو معلوم ہوا کہ عمر بن خطاب آ گئے ہیں، وہ خواتین جو نبی سے گفتگو کر رہی تھیں ان کی آواز میں تیزی و طراری تھی، وہ خواتین سپٹ گئیں اور پردے میں چلی گئیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا تو مسکرائے
حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول آپ مسکرا رہے ہیں، کہا ہاں بات یہ ہے کہ یہ خواتین جو ابھی تک محضوری کر رہی تھیں عمر بن خطاب کو دیکھتے ہی یہ لوگ اندر پردے میں چلی گئیں۔ اس وقت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا اے اللہ کے بندیوں تمہیں اللہ سے ڈرنا چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کے زیادہ مستحق ہیں کہ آپ کے سامنے گفتگو نہ کی جائے اور آپ کے سامنے تیز آواز میں گفتگو نہ کی جائے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس جملے کو سن کر کے اسی موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا قسم ہے اس اللہ کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے۔ عمر بن خطاب تو وہ شخصیت ہے کہ جب ایک گلی سے گزرتا ہے تو شیطان دوسری گلی میں بھاگ جاتا ہے۔ میرے بھائیوں اس وقت عمر بن خطاب کو دیکھ کر کے شیطان بھاگتا تھا اور آج عمر بن خطاب کے نام سے شیطان بھاگتا۔ یہ وہ شخصیت تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو وہ قوت اور طاقت دی تھی۔ شیطان عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے گھبراتا۔ جس گلی میں عمر بن خطاب جاتے ہیں وہ گلی چھوڑ کر شیطان بھاگ جاتا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کئی مشورے ایسے تھے، آپ نے زمین پر مشورہ دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی تائید کی۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے میں ایک مشورہ یہ تھا کہ اے اللہ کے رسول جب ہم کعبۃ اللہ میں نماز پڑھتے ہیں تو مقام ابراہیم، مقام ابراہیم تو آپ لوگ جانتے ہیں، کعبۃ اللہ میں جب آپ جائیں گے دروازے سے ذرا آگے جائیں گے تو داہنے ہاتھ پر مقام ابراہیم ایک پتھر ہے جس میں ابراہیم علیہ السلام کے دو پیروں کی نشانات بنے ہوئے ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیا کہ اے اللہ کے رسول مقام ابراہیم کو اگر مصلی بنا لیا جائے تو کتنا اچھا رہے گا۔ کہتے ہیں میں نے زمین پر مشورہ دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیت اتاری واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی۔ یہ ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زمین پر مشورہ دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آسمان سے تائید کر رہا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگ آتے تھے، آپ سے گفتگو کرتے تھے، مسئلے مسائل معلوم کرتے تھے۔ خواتین اس زمانے میں پردہ نہیں تھا، اس وقت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، کہا اے اللہ کے رسول اب مسلمانوں کی تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، آپ کے پاس آنے والے جو ڈیلیگیٹس ہوتے ہیں اس میں اچھے بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ خواتین کو پردہ کرنے کا حکم دے دیا جائے، ازواج مطہرات کو پردہ کرنے کا حکم دیا جائے۔ ادھر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کو مشورہ دے رہے ہیں، ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے پردے کی آیت اتار رہا۔ یہ وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ غزوہ بدر کے موقع پر مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے فتح اور کامرانی نصیب فرمائی، 70 کافروں کو قتل کیا گیا، 70 کو قیدی بنایا گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیدیوں کے تعلق سے مشورہ کیا کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول یہ جو ہیں ہمارے اپنے ہیں، ہمارے اپنے رشتہ دار ہیں، ان کو چھوڑ دیا جائے، ان سے کچھ فدیہ لے لیا جائے، ہم اس فدیے کے ذریعے سے اپنی قوت اور طاقت کو مضبوط کریں گے۔ یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشورہ تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن خطاب سے مشورہ کیا، کہا عمر تمہارا کیا مشورہ ہے؟ کہا میں وہ مشورہ نہیں دوں گا جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیا، میرا مشورہ تو یہ ہے کہ ان کو قتل کر دیا جائے، اس لیے کہ یہ ہمارے دشمن ہیں، یہ کفر کے سرغنہ ہیں، یہ ہم کو مٹانے کے لیے بدر میں آئے تھے، یہ اللہ کے دشمن ہیں، میرا مشورہ یہ ہے کہ ان سب کو قتل کر دیا جائے اور جو جس کا رشتہ دار ہے اس کے حوالے کر دیا جائے، ابو بکر کے رشتہ داروں کو ابو بکر کے حوالے کر دیا جائے، میرے رشتہ داروں کو میرے حوالے کر دیا جائے، اور عثمان اور علی کے رشتہ داروں کو ان کے حوالے کر دیا جائے، سب لوگ اپنے اپنے رشتہ داروں کو قتل کر دیں۔ یہ عمر بن خطاب کا مشورہ تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کے مشورے کو تسلیم کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑے ہیں لیکن مشورہ اپنے سے کمتر لوگوں سے کر رہے ہیں، مشورے میں برکت ہے۔ وہ امرہم شورا بینہم، ان کے معاملات آپس کے مشورے سے طے کیے جاتے ہیں۔ ہم میں سے ایک آدمی کو کوئی عہدہ مل گیا، عامرانہ نظام،
ڈکٹیٹرشپ، وہ کسی سے مشورہ کرنا اپنی توہین سمجھتا ہے، اور جو کام بغیر مشورے کے کیا جائے اس میں اختلاف ہوتا ہے، اس میں برکت نہیں ہوتی ہے، اس میں پچھتاوا ہوتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، مشورے کی عادت ڈالو، مشورہ کیا کرو، اپنے گھر کی خواتین سے بھی مشورہ کرو، اپنے بچوں سے بھی مشورہ کرو، اپنے رشتہ داروں سے بھی مشورہ کرو۔ مشورے میں اللہ نے بڑی برکت رکھی ہے۔ بہر کیف بات یہ ہو رہی تھی کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشورہ تھا کہ ان کو قتل کر دیا جائے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشورہ تھا فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، تاریخ ہمیشہ یاد رکھیں، بدر میں 70 قیدیوں کی رہائی ہوئی تھی، غزوہ احد میں 70 لوگ شہید کیے گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عمر کے مشورے کی تائید فرمائی کہ عمر نے جو مشورہ دیا تھا وہ صحیح اور درست تھا، ان کو قتل کر دینا چاہیے تھا۔ 70 لوگوں کو بدر میں چھوڑا گیا، غزوہ احد میں 70 لوگ شہید کیے گئے، تاریخ اس بات کی گواہ ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے والا منافقین میں عبداللہ ابن ابی، یہ منافقین کا سردار ہے، عبداللہ ابن ابی جس کو رئیس المنافقین کہا جاتا ہے، اس کا بیٹا، ان کا نام بھی عبداللہ ہے، پکے صحابی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے، والد کی انتقال پر نبی کے پاس آئے، صحابی ہیں، اچھے صحابی ہیں، متقی پرہیزگار ہیں۔ کہا، اے اللہ کے رسول، میرے والد کا انتقال ہو گیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنا کرتا دے دیں، آپ کے کرتے میں میں اپنے والد کو کفن پہنا دوں۔ اللہ کے نبی سے دشمنی کرنے والا عبداللہ ابن ابی، منافقین کا سردار، ہمارے نبی نے اپنا کرتا اتار کر کے اس کے کفن کے لیے دے دیا۔ جب کفن پہنا دیا گیا، پھر عبداللہ آتے ہیں، ان کے فرزند جو صحابی رسول ہیں، کہتے ہیں، اے اللہ کے رسول، میں چاہتا ہوں آپ نماز جنازہ بھی پڑھا دیں۔ صحیح بخاری پڑھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن ابی کی نماز جنازہ پڑھائی۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے ہاتھ کو پکڑ لیا، کہا، اللہ کے رسول، آپ اس منافق کی نماز جنازہ پڑھا رہے ہیں جس نے پوری زندگی آپ کو تنگ کر رکھا ہے، آپ اس کی نماز جنازہ نہ پڑھائیں، اللہ نے منع کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اختیار دیا ہے، اگر آپ پڑھیں گے نہیں پڑھیں گے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، اگر 70 مرتبہ بھی مغفرت کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو معاف نہیں کرے گا۔ ہمارے نبی نے فرمایا، اگر ہماری نماز جنازہ سے، ہماری مغفرت کرنے سے اس کی مغفرت ہو جاتی ہے تو ہمیں کیا فرق پڑتا ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا کہ نماز نہ پڑھائیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھا دی، اللہ تعالیٰ نے آسمان سے وحی اتاری کہ، اے نبی، اب آئندہ آپ کسی مشرک کی نماز جنازہ نہیں پڑھیں گے۔ ایسے بہت سارے واقعات ہیں، اگر میں آپ کے سامنے ذکر کروں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے کی تائید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنی آیتیں اتاری ہیں، تو آپ پریشان ہو جائیں گے، اتنی آیتیں۔ مدینہ گئے، مسلمانوں کے لیے اعلان کا مسئلہ تھا، نماز کے وقت کا مسئلہ تھا، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان کا مشورہ دیا، اور اذان ہونے لگی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے کہا کہ بلال کی آواز تیز ہے، بلال اذان دیں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑے ہوئے آئے، کہا، اللہ کے رسول، انہی کلمات کو میں نے خواب میں دیکھا ہے۔ تو غرض یہ کہ بہت سارے واقعات ہیں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے سے وہ مسئلے حل ہوئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ فتنوں کے لیے ایک مضبوط دروازہ ہے، یعنی جب تک عمر زندہ ہیں فتنے نہیں رونما ہو سکتے ہیں۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث۔ پوچھا گیا کہ، اے اللہ کے رسول، یہ دروازہ جو مضبوط دروازہ ہے فتنوں کو روکے ہوئے ہے، یہ کھولا جائے گا کہ توڑ دیا جائے گا؟ تو ہمارے نبی نے فرمایا، یہ دروازہ توڑ دیا جائے گا، یعنی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوگی۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشین گوئی پوری ہوئی، اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا، اور آپ کی شہادت کے بعد جو فتنہ اٹھا،
عبداللہ ابن سبا کا سبائی فتنہ اور یہ اہل بیت کا فتنہ وہیں سے اٹھا۔ یہ بظاہر مسلمان ہوا تھا لیکن نئے نئے مسلمانوں کے پاس جاتا تھا اور کہتا تھا کہ علی کے ہوتے ہوئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر بن خطاب کو، ابو بکر صدیق کو، عثمان غنی کو، ان کو کیسے خلیفہ بنایا جا سکتا ہے؟ یہ ایک الگ مسئلہ ہے، کسی موقع پر اس کو بتائیں گے۔ اس سے پہلے اس سلسلے میں گفتگو میں کر چکا ہوں۔ بہر کیف بتانا یہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک مضبوط دروازہ کہا۔ جب تک یہ دروازہ بند ہے تب تک فتنے نہیں رونما ہو سکتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیو، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے تک کوئی ایسا فتنہ نہیں اٹھا جس نے اسلام پر غلبہ حاصل کر لیا ہو یا مسلمانوں کو تکلیف پہنچائی گئی ہو۔ لیکن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد جو فتنے اٹھے وہ آج تک تھمنے کا نام نہیں لے رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرمایا کہ نبوت کا سلسلہ تو ختم ہو چکا ہے، اب میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، لیکن اگر میرے بعد نبوت کا سلسلہ جاری ہوتا لو کان بعدی نبیا لکان عمر، تو میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے۔ کتنی بڑی فضیلت کی بات کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر نبوت کا سلسلہ جاری ہوتا تو وہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسی محبت کی تھی۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے ہیں، آپ کا ہاتھ نبی کے ہاتھ میں ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، میں آپ سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں سوائے میری جان کے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر، کوئی آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ اپنے جان سے زیادہ نبی سے نہ محبت کرے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، میں اپنی جان سے بھی زیادہ آپ کو چاہتا ہوں، میں اپنی جان سے بھی زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، الان یا عمر، اے عمر، اب تم پکے مسلمان ہو گئے، اب تم پکے مومن ہو گئے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس قدر محبت کرتے۔ جود و سخا کی مثال، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے راستے میں کیا قربانیاں دی ہیں۔ مشہور واقعہ ہے، غزوہ تبوک کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ لوگوں، دنیا کی بڑی طاقت سے مقابلہ ہے اور کافی دنوں کا سفر ہے، سخت گرمی کا زمانہ تھا۔ پیارے نبی نے اعلان کیا، جس کے پاس جو کچھ بھی ہے لا کر کے اکٹھا کرو اور مال اکٹھا کر کے اس کے بعد جنگ کے لیے نکلیں گے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں اپنے گھر کا پورا سرمایہ پیش کر دیا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اس وقت میرے پاس مال بہت زیادہ تھا، میرے دل میں خیال آیا کہ آج موقع ہے، میں کبھی ابو بکر سے آگے نہیں نکل پایا ہوں، لیکن آج بہترین موقع ہے، آج میرے پاس مال بہت زیادہ ہے، آج موقع ہے، میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آگے نکل جاؤں۔ قبل اس کے کہ میں یہ واقعہ بتاؤں، میں آپ کو بتا دوں، نیکیوں میں کمپٹیشن کرنا جائز ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا، فاستبقوا الخیرات، نیکی کرنے میں ایک دوسرے سے سبقت کرو، نیکی کرنے میں ایک دوسرے سے آگے بڑھو۔ ہمارا کوئی ساتھی ہے، اللہ کے راستے میں 10,000 دے رہا ہے، ہم 15,000 دیں گے۔ ہمارا کوئی ساتھی ہے، کوئی نیک کام کر رہا ہے، ہم اور زیادہ کریں گے۔ نیکیوں میں کمپٹیشن کرنا، نیکیوں میں آگے بڑھنا، اللہ کی رضا کے لیے، دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے نہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میرے پاس اس وقت بہت مال تھا، میں نے سوچا بہترین موقع ہے، آج میں آگے نکل جاؤں گا۔ کہتے ہیں، میں گھر گیا، میں نے اپنے سامان کے، گھر کے جو سامان تھا اس کو دو حصوں میں تقسیم کیا، ایک حصہ گھر میں رکھا، ایک حصہ نبی کی خدمت میں لا کر رکھ دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا مال بہت زیادہ ہے، اللہ کے نبی نے بڑی تعریف فرمائی، میں بہت خوش ہوا۔ تھوڑی دیر کے بعد دیکھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آ رہے ہیں۔ اللہ کے نبی نے حضرت عمر فاروق سے پوچھا کہ عمر، تم کیا لائے ہو؟ کہا، اللہ کے رسول، جتنا گھر میں تھا دو حصے کیا ہوں، آدھا آپ کی خدمت میں ہے، آدھا گھر میں رکھ کے آیا ہوں۔
ابو بکر صدیق سے پوچھا تم کیا لائے ہو؟ کہا اللہ کے رسول جتنا تھا سب لے آیا ہوں۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اسی دن سے میرے دماغ میں یہ بات آ گئی کہ اے عمر تو کتنا بھی کر لے ابو بکر سے آگے نہیں جا سکتا۔ اس لیے عقیدے کا مسئلہ ہے، سن لو میرے بھائیو، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کا سلسلہ چل رہا ہے، کوئی یہ نہ سمجھے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ فضیلتیں ابو بکر سے زیادہ ہیں۔ پہلے نمبر پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہیں، دوسرے نمبر پہ کون ہیں؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے جود و سخا، آپ نے ہمیشہ اللہ کے راستے میں سخاوت اور فیاضی کا ثبوت دیا۔ ہجرت کا موقع تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا کہ وہ مکہ سے مدینہ ہجرت کریں، لوگ چھپ چھپ کر ہجرت کر رہے ہیں۔ میرے بھائیو، ڈائیلاگ، باڈی لینگویج انسان پر اس کا بہت اثر ہوتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے مسلمانوں کی تعداد بہت کم تھی، لوگ انگلیوں پہ گنے جاتے تھے، سب چھپ چھپ کے ہجرت کر رہے ہیں، لیکن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب سفر کا معاملہ پیش آیا، ہجرت کا معاملہ پیش آیا، کعبۃ اللہ کے صحن میں گئے، دروازے پہ کھڑے ہو کر اعلان کر لیا، اے مکہ کے لوگوں سن لو، اے مکہ کے لوگوں سن لو، کل عمر ہجرت کرے گا۔ جس کو اپنی بیوی کو بیوہ بنانا ہو، جس کو اپنے بچوں کو یتیم کرنا ہو، وہ فلاں وادی میں آ کر کے مجھ سے ملاقات کر لے۔ میرے بھائیوں، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اس وقت مسلمانوں کی تعداد کتنی تھی؟ اگر مکہ کے لوگ چاہتے عمر کی بوٹی بوٹی کر دیتے، لیکن میرے بھائیوں، کبھی کبھی ڈائیلاگ دینا پڑتا ہے، اس سے بہت اثر ہوتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے، تاریخ پڑھیے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ اعلان کہ کل عمر ہجرت کر رہا ہے، جس کو اپنی بیوی کو بیوہ اور بچوں کو یتیم بنانا ہے، وہ فلاں وادی میں آ کر کے مجھ سے مل جائے، ان کے دلوں پر ایسا اثر ہوا اور رعب و دبدبا کی وہ کیفیت طاری ہوئی کہ کوئی بھی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راستے میں نہیں آیا۔ کبھی کبھی ڈائیلاگ دیا کرو، اس سے بہت فرق پڑتا ہے، سامنے والے کے اندر رعب پڑتا ہے، انسان کی شخصیت نکھر کر آتی ہے۔ کبھی کبھی ایسے حالات ہونے چاہیے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ڈائیلاگ دیا اور کوئی بھی آپ کے سامنے نہیں آیا، آپ کو امیر المومنین بنایا گیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد۔ آپ کو معلوم ہے یہ سن ہجری جو ہم لکھتے ہیں، یہ سن ہجری کا آغاز کہاں سے ہوا؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت سے ہوا۔ علماء کرام کے وظیفے متعین کیے گئے، فوجیوں کے لیے رہنے کا ٹھکانہ بنایا گیا، فوجیوں کے لیے ان کی تنخواہیں مقرر کی گئیں۔ یہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت سے شروع ہوا، ان کے لیے چھاونیاں بنائی گئیں، اور اس وقت کی دو سپر پاور، جیسے ہمارے یہاں اس وقت وہ ممالک جن کو ویٹو پاور حاصل ہے وہ بہت سپر پاور سمجھے جاتے ہیں، اس زمانے میں روم اور ایران کو وہ مقام حاصل تھا، لیکن ان دونوں کو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں فتح کر لیا گیا۔ اور آپ کو معلوم ہے بیت المقدس کو جب فتح کیا گیا، وہاں کا جو پادری تھا اس نے یہ شرط رکھی کہ امیر المومنین کے ہاتھ میں ہم چابی دیں گے۔ یہی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، مدینے سے روانہ ہوتے ہیں، ایک گھوڑا آپ، ایک اونٹ آپ کے ساتھ میں ہے، کبھی آپ سوار ہوتے تو غلام نیچے چلتا تھا، کبھی غلام سوار ہوتا تو آپ اس کی نکیل پکڑ کر چلتے تھے۔ جب فلسطین کی سرزمین پر پہنچتے ہیں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین ہیں، غلام جو ہے سواری پر بیٹھا ہوا ہے، نکیل امیر المومنین کے ہاتھ میں ہے۔ میرے بھائیوں، لوگوں نے دیکھا کہ یہ مسلمانوں کا امیر المومنین ہے، اس کا غلام سواری پر بیٹھا ہوا ہے، یہ نکیل پکڑ کر چل رہا ہے۔ آج ہم ڈرائیور کے بغل میں بیٹھنا اپنی توہین سمجھتے ہیں، یہ ہماری حالت ہے، اپنی گاڑی میں ڈرائیور کے بغل میں بیٹھنا ہم اپنی توہین سمجھتے ہیں۔ امیر المومنین اپنے غلام کو سواری پر بیٹھاتے ہیں، نکیل پکڑ کر لے کر چلتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں۔ ذرا پانی آیا، اپنے جوتوں کو نکال کر ہاتھ میں لے لیا،
कपड़े पर पैबंद लगे हुए हैं, फटे हुए हैं। जब उन पादरियों ने देखा, कहा ये मुसलमान कौम ऐसी कौम है इनको कोई नहीं जेर कर सकता है। मेरे भाइयों, यही इनका तकवा, यही इनकी परहेजगारी, यही इनका खौफ खुदा है जो इनको तरक्की पर तरक्की के मनाजिल तय करवा रहा है। मेरे भाइयों, अपने दिलों में अल्लाह का डर पैदा करो। ये ज़ाहरी करोफर, ये ज़ाहरी शौक़, चंद दिनों की ज़िंदगी में अपने आप को बहुत बड़ा समझना, ये गुरूर, ये घमंड सब मिट्टी में मिल जाएगा। एक दिन आएगा कि इंसान सारी चीज़ों को हसरत से देखेगा, कहेगा मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी ज़ाय कर दी। मेरे भाइयों, उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ज़िम्मेदारी का एहसास कैसा है? उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, जहाँ तक इस्लामी सल्तनत का दायरा फैला हुआ है, सड़कों को दुरुस्त किया जाए, कज़ाकों को पकड़ा जाए, कोई किसी के ऊपर जुल्म ना करे, कोई किसी के सताए ना, कोई किसी के साथ ना इंसाफी ना करे। यही उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं जिन्होंने कहा था कि सरहद के आखिरी तक, वहाँ तक अगर सड़कों को दुरुस्त नहीं किया गया, अगर कोई जानवर चल रहा है और उस जानवर के पैर में किसी तरह का कोई ज़ख़म हो गया, तो क़यामत के दिन उमर बिन ख़त्ताब को जवाब देना होगा कि हमने तुमको अमीरुल मोमिनीन बनाया था, इतने लोगों की रहबरी तुमको दी थी, तुमने सड़कों को दुरुस्त क्यों नहीं किया था? मेरे भाइयों, तब हुकूमतें चलती हैं, तब सरकारें चलती हैं, तब लोग अमन और शांति की ज़िंदगी गुजारते हैं। जब अदल इंसाफ का जनाजा निकल जाए, जब लोग एक दूसरे से नफरत करने लगें, जब मजहब की बुनियाद पर सियासत शुरू हो जाए, तो वो मुल्क तरक्की नहीं करता है, वहाँ तनुजली होती है, एक दूसरे के दिल में नफरत पैदा होती है। अगर हम चाहते हैं कि मुल्क तरक्की करे, तो सबके साथ इंसाफ होना चाहिए, सबको सबका हक दिया जाना चाहिए। मेरे भाइयों, उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़िंदगी के कारनामे बहुत वसी हैं, लेकिन वो वक्त आया कि उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नमाज पढ़ा रहे हैं, दौरान नमाज एक दुश्मन ने आपके ऊपर वार किया, अपने नेजे को, अपने धारदार हथियार को जहर में चुभो करके, जहर में गरमा करके, वो जहर आलूद हथियार से उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ज़ख्मी किया गया, आपका पेट फाड़ दिया गया, मस्जिद नबवी में मुसल्ले रसूल पर गिर पड़े, दूसरे ने नमाज पढ़ाई, उठाकर घर में ले जाया गया, तबीबों ने मशवरा दिया बचना बहुत मुश्किल है, शहद खिलाया जाए। उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर में उस वक्त शहद नहीं था, मस्जिद नबवी में आए, मिंबरे रसूल पर बैठे, सहाबा किराम को बुलाया गया, सहाबा के सामने उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, मेरे भाइयों, आपको मालूम है मेरे साथ जो हादसा पेश आया है, मेरा पेट फाड़ दिया गया है, तबीबों में शहद इस्तेमाल करने का हुक्म दिया है, मेरे घर में शहद नहीं है, अगर आप लोग इजाजत दें तो बैतुल माल से जरा शहद मंगा लूं। उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का यह जुमला कहना था, मस्जिद नबवी सहाबे किराम की सिसकियों से गूंज उठी, कहा अमीरुल मोमिनीन, आप मामूली शहद के लिए हमसे इजाजत मांग रहे हैं? अमीरुल मोमिनीन ने कहा, कल क़यामत के दिन अल्लाह के सामने हमको जवाब देना पड़ेगा कि ऐ उमर बिन ख़त्ताब, तुझको मैंने बैतुल माल का जिम्मेदार बनाया था, बैतुल माल का तसर्रुफ तुमने अपने लिए क्यों किया? यह तकवा था, यह परहेजगारी थी। मेरे भाइयों, तब हम तरक्की कर रहे थे, आज हमारे लोगों का हाल क्या है? कोई मस्जिद का जिम्मेदार हो गया, कोई मदरसे का जिम्मेदार हो गया, कोई जमात का जिम्मेदार हो गया, कोई तंजीम का जिम्मेदार हो गया, वो उसको लूटना खसोटना अपना माल समझता है, जिस तरह चाहता है सफ़ेद और स्याह का मालिक बनता है। मेरे भाइयों, अल्लाह के वास्ते अल्लाह से डरो, कल क़यामत के दिन एक एक पैसे का हिसाब देना होगा। आज जो आपको जिम्मेदारी मिली है, चाहे मस्जिद की जिम्मेदारी हो, मदरसे की जिम्मेदारी हो, जमात की जिम्मेदारी हो, तंजीम की जिम्मेदारी हो, और इसी तरीके से सोसाइटी की जिम्मेदारी हो, मुल्क की जिम्मेदारी हो, चंद लोगों ने आपको जिम्मेदार बनाया है, आप बड़े नहीं हैं, लोगों ने आपको बड़ा बनाकर बैठाया है ताकि आप लोगों के साथ इंसाफ करें, आप उन्हीं लोगों के ऊपर जुल्म करने लगे जिन्होंने आपको बड़ा बनाया था, जिन्होंने आपको ऊपर पहुंचाया था,
آپ انہی کے اوپر ظلم کرنے لگے، قیامت کے دن اللہ کے سامنے کیا منہ دکھائیں گے؟ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو سچا پکا مسلمان بنائے، نبی کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، بدعات و خرافات سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔